मछी भी मेट भी वठी गर्मी ॾाढी मेट भेड़ आहे खरण की जगह जल्दी मछी थी छिले जल्दी चार कर ऐं मस्तर करे मसू आहे न कहिड़ो आहे हाणे खणी मसूआ जो मिसाल ॾियो हे मसूआ तो मतर करे मोटी तो जा जल्दी मछी ता मछी ता हा मर न वञ मतरिया दी मोटी आ ॻाल्हायो छो नथा किताब उन्हनि जो हवालो उन्हनि जो जेके नथा मञनि दस्तगीर जे दिल सां छा थींदो आहे दस्तगीर न खसंदो करे दस्तगीर جی جو بے سردار صاحب ہے واہ واہ گڈڑو بدے بر بے گڈو بدی کرے گو چھڑو بدے بدی کرے میٹ میٹ اجاز وکیل سجے جسم کے میٹ ہانی لکھن وارو مولوی بھی دوسری کمپنی جو اسا سنن جو کونے کو ڈاڈیا سبحان اللہ جو دفاع بھی پڑھ کدو لکھ دے چھپے والا تو لکھ پڑھو بھی صحیح نہیں ہاں صحیح جو لٹھے ہانے ہن گھوڑو گڈڑو بدی میٹ ہانی وکیل بس ہی ٹوبی ہے دستگیر دشمن جو اشار تو دستگیر دے در جو خلیفہ ہے سبحان اللہ تو کہ دستگیر دے بچن دی دعا آیا ہی بس سردار صاحب ہی میں ٹوہانی ٹوپی جو ہے بوتھ جو باہر کڈے فیشن سبحان اللہ جے کہ نہ گالائی دا پون سمجھی ونجو فیشن فیشن سم سم عورت ਆਈ ਜੇ ਲੋਰ ਅੱਜ ਹਲ ਵਲ ਠੀਕ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹਕੀਕਤ ਆਹੇ ਵੀ ਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬਾਹਰ ਜੋ ਨਾ ਕੋ ਕਦਵਾ ਨਾ ਉਹ ਮਸੂਬਾ ਤੋਂ ਲਗੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਾਲੀ ਨੂੰ ਮੋਠ ਖੌਸ ਦਸਤਗੀਰ ਦਾ ਖੌਸ ਖੌਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਾਲੀ ਨੂੰ ਮੋਠ ਹੀ ਜੋ ਲਿਟੇ ਨਿਕੜੋ ਬਾਬਾ ਬਾਰਾੜੀਆ ਜੋ ਮਾਣੂ ਕੋ ਮਾਈ ਦੇਸ ਕੋਨ ਪਿਓ ਭੱਲੋ ਬੋਸਕੀ ਜੋ ਘੋੜੋ ਬੱਕਰੀ ਚਾਰੀਂਦੋ ਕਰ ਘੋੜੇ ਦੇ ਮੋੜੇ ਤੇ ਟੱਪਿਆ ਲੋ ਅੰਬੜ ਕੇ ਜੇ ਮਤਵਾ ਕਰ ਜੇ ਬਾਲਾ ਬਾਲਾ ਬੱਕਰੀ ਦੀ ਚਾਰ ਲਾ ਲੋ ਪਾੜ ਝੱਕ ਮੇ ਮਿਲਦੇ ਮਿਲਦੇ ਬੋਸਕੀ ਜੋ ਇਹ ਲਾ ਦਾ ਵੀ ਪੱਟ ਕੇ ਬੰਦਣ ਵੱਟੇ ਕਪੜੇ ਕੇ ਚਾਬੂ ਕਹੇ ਬਸ ਰੁਕਾਇਓ ਹੀ ਆਈ ਹੀ ਜੇ ਔੜੀ ਔੜੀ ਕੀ ਬਾਹਰ ਤੇ ਹਿੰਦਿਆ ਵਾਲੋ ਹੋ ਤੋ ਦਸਤਗੀਰ ਜੋ ਮੁਰੀਦ ਹਯਾ ਵਾਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਜੋ ਦੇਖੋ ਵੀ ਦਮਨ ਮੇ ਹੱਥ ਵੀ ਜੋ ਆ ਨੀ ਉਹ ਹਯਾ ਵਾਲੋ ਬੇਹਯਾ ਉਹ ਬਾਜੇ ਜੋ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦਮਨ ਮੇ ਹੱਥ ਨਾ ਹੁੰਦੋ कपड़ा पाराए ॿार बीठो कपड़ा पाराए हलिया हलिया غیر اور پھر کی اماں کی اچا جا بہ لیا پوچھے سی اماں تو جوان نا شادی چل دی نا اماں بس شادی مجھے نہ ائی اماں بو اسا میرے واج آلے کاتھو آئی چوے دو تے پج رہے اسا جوان نیانی دے سگر جا مریدا ویاری دا ہاں ہاں اماں بو ہنے ابا شادی کری تو کڈلا گھوٹ گولیا پوری بیٹھے اماں بازار گھوٹ بیو چھوٹی گولے यो घोड़े वारो वारो पुत्र जे को वधी हो कबूल आ कबूल आ ओ कबूल ते हा हा ओ भला वे बाबा वे को काजी वठिया काजी वठन ले वो फकीर मिली तो काजी बे छा तो समझे सुनी काजी तो भला बेड़ा ही पार कर वठन वे काजी ले यार मुझे के शादी छा गया निकाह पर छेड़े मित्र नेनी कोन बैठो भलो ठाऊ कोन थी तो के कालो मिली रे अमड़ की दुआ सो वाह तो मिली जा वाह तो मिली या चले हो तो अमण जी दुआ तो खुदा जो अर्श लोडे छ ले लिया हां काजी चुलाणे महंगाई पे डाडी लगी पया पर अरे 2200 वठदो माए एजाज बजा जड़ो जो मथे में लगो जे 2200 वठदो माए दुआ भी करदो माए पुत्र पथो पुत्र सुभान अल्लाह हां आयो निकाह निकाह काजी वठी निकाह छो पहले साल में वो साल विच में वरी बियो छले बे साल में बियो पुट थोरो गालाई दो वाले न गंज न छ देर दस चौथो साल छले पंजे साल में पुट
6 سال چھڑے 7 سال میں پٹ 8 سال چھڑے 9 سال میں پٹ نو نو گھڑا دے 18 گلائے جو حساب جو کچو آیا نو نو 18 پٹ جا وس نو پھر متھا پھر بھر جی وچ گھر گھر ایمان جا بڑا بکار تے بھلی ویڈیو نہ سنی کھلو دا من تا کے مٹو آیا لو سمجھا لو کرو توجہ ہاؤ ہن جے گھر گھر جو بھر جو سردار صاحب عثمان نورگی کی میں کرامات کتاب دے اندر لکھے دو وہ ان جو سمجھی دا پہلا مجھے دستگیر شان میں گستاخی کیا پر ہن مجھے گھر جو گھر گال بدھا سکے جے گال مکے سہل زوٹیل مسوا تے ہلدس او واہ بیو اے نو مکے واہ کے وٹیل میں کپڑا بھی دھوا سہل زملا ونی تڑ بھی کرے وچا واہ تے 18 سال دی مجھے کے انکل نہ کرا کہ ہاں بھلی اجازت تھی ونج ونج واہ تے وے جو واہ تے بس کپڑا پاتل یہ ٹوبی ہے بارن کے چھڑے ٹوبی ہے بوتھ جو بار کڈے فیشن مٹو کڈوڑو بیٹھو بس پوزی متا پوزی تا سبحان اللہ وعلیکم السلام پاپا دے ہتھ گل نہ تو کیا یہ کتاب کھانی ما دے گھر لا وچار ہے بدو چلے باہر نکلو چی چھا جوا اڑے کڑے یا مجھا بار بالی وہ گھر بھانی یو مرس سبحان اللہ ہاں ہاں بس نبی دیر لگے رتے تکڑ میں اٹھو یہاں گو چھو ویڑے بس گڈاڑے کے ہک ہک کڑ ویو پیو ہڑے بج بج کوئی تے بھی نہیں سے سر دا سر گال گڈا ہو گئے بھائی ہلو لا ہل ونجے تے گھر واری انیا مچھی پئی سی پئی سی سنی سبحان اللہ جو بیا ہٹ وہ کرے وہ تو تے دستگیر کا پیار سنی کو نہ کرے سکدو گھر واری چھا پئی کرے مچھی پچھی لے چھے تا انیا مچھی نچھی چھے موہ مریا مریا کبھو موٹی آوازیا ویو موٹی آوازیا چھپ پوٹے چھاتر سیارا چھپ کر گھوڑے وارو نو بڑی وٹھی وٹھی آنے جے کو نگا لائی دو لگے گھوڑے وارو پجھے دو بیسا جاتا لائی اللہ پناہ دی دو چھے ہاں چھے گھوڑے وارو چھائے چھے چھپ کر چھپ کر گھوڑے وارو نو بڑی وٹھی چندرا موہ ہماری آبیس چھو چھائے چنلا گھوڑے یار گھوڑے یار چپ کر چپ کر یہ پک لگے تو دستگیر دے شان میں کا گستاخی کیا سبحان اللہ جی ہاؤ ہاؤ مو سبحانی سونے دستگیر پہ تقریر فرمائی دوران تقریر موچے ہوا سے ہیڈو پیو بلی پیرن جو پیر تھی کرے کوڑ دو گالا ہے مو سبحانی زبان مو لفظ نکتا ہاں فرمائے جو اسا جی زبان کے کوڑو تو چوے اللہ ان کے یہ دیئے دکھاری دو چپ کرما نو بار جڑے آئے ہویا ارنا سال مجھ شادی چپ کر مائی جست اندھا کل جا اندھا دستگی رکھو جو حل حضور غوث اعظم پیرن جے پیر دستگی دربار میں حل معافی وٹھی جائے جنے آیو تو مو سبحانی اوہ آیت قرآن جی سبحان اللہ اسرا بے عبد ہی لیلا لیلم میں لمسے یہ پڑی گیا تب مائی سہبہ جسی ہل جنے ہی سامو انج مائی زیوہ جے حقا مرشد حقا جے ڈاگ میں نمانی مسی پو منی نا ادا لکھو دا کو دستگیر کے منجو بھی صحیح نہ چو مرشد غوث اعظم ہکوا مرشد غوث اعظم غوث اعظم جو تھی نو تھی سکے غوث اعظم جو نتی سکدو توجہ ان جو بچڑو مرشد سید محمد عاشق علی شاہ جیلانی کل مجھے مرشد جو کل مجھے مرشد مرشد رات مدینے پاک میں مجھے مرشد جو عرس مبارک مجھے قائد رہبر مرشد سخی محمد سردار نشا جیلانی بلایو مرشد کریمن جو کرامت کا ہوتا ہے اللہ مجھے مرشد جو گالائن کرامت ہو مجھے مرشد جو غریب کے بھاکر پائن کرامت ہو معصومن کے سینے سے لگائن بھاکر پائن سیاہ کرامت ہوئی مجھے مرشد جو حلن کرامت مجھے مرشد جو ویہن کرامت مجھے مرشد جو مانن سا ملن کرامت مجھے مرشد جو غریبن کے پیار پیان کرامت ہنے آخری انتجا کیا کندن لوجو زبان سے چو چندے وارا پان مولا نہ ہو کون گھرندا سی تھرو ڈاڈیا جو بھیج دستگیر نارو بدا بدا چھو آ پیرت جا پیر بیڑو تارے لے دیر نہ کر دستگیر بیڑو
یا اللہ جو چورا ہے ان دے بیڑو پیارے چھڑ جاس چورا پیرن جا پیر بیڑو چو چو بیڑو طرف اج دستگیر جو سن کو چورا پیرن جا پیر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو اجا وڈیا واسا چو ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو آ پیر جا پیر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو اے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو تارے دے شار سجے میں اونچو گھڑو پد تھیو پٹڑو ویو اے مہجو گھڑو پد تھیو اے شار سجے میں اونچو گھڑو پد تھیو بچڑو ویو اے خوشن جو در پد تھیو کون ہلو وس ویر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر سبے جو جا پیا جو آ پیر جا پیر رو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر تارے دے ہر کو جوے تو رب جی رضا دے راضی رو صبر کرے لے ایڈا صدمہ سور نہ سو ہر کو جوے تو رب جی رضا دے راضی رو صبر کرے لے ایڈا صدمہ سور نہ سو بیٹھی رمارت نیر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر وڈیا واسا تو بیڑو تری تو دستگیر جو صدقو بیڑو تری پوندی چو آ پیر جا پیر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو تارے دے ویس پری بھر پٹڑے کے پرنائے کوشش کئی مو بچڑے جے گھر ٹھائن لے ویس پری پر پٹڑے کے پرڑوئن لے کوشش کئی مو پٹڑے جے گھر ٹھائن لے آئی وی چھوڑ جی ویر بیڑو تارے دے سی آئی وی چھوڑ جی ویر بیڑو تارے دے تو بھی وڈیا واسا جو آ پیر جا پیر بیڑو تارے دے آ پیر جا پیر بیڑو دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو تارے دے ڈاڈیا جو سبحان اللہ آیو بغداد کھدا جو دل پر دادا کرے پہنچی ونجے تو دل سا جو فریاد کرے جو بھید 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 زور سارا رو جو بھید پہنچی ونجے تو جے کو دل سا یا فریاد کرے اسی چایائی مرشد میر بیڑو تارے دے مرشد میر بیڑو تارے دے ڈھیر نہ کر دستگیر بیڑو اجا وڈیا واسا تو ڈھیر نہ کر دستگیر آ پیر جا پیر بیڑو تارے دے آ پیر جا
پیر بیڑو تارے دے پھر نہ کر دستخیر بیڑو دے پھر نہ کر دستخیر بیڑو تارے دے سیٹھار سجن تا ملک رسن لے ہو مادو جوان جلانی بیڑو اشارے سادو بھید دستگیر سے نعرہ بنایا اجا ونے آواز سا اللہ نعرہ ہوئے ونے بھید دستگیر جو بھید منا مکل جے جو نکاح نہ بھجی وہ بھید دستگیر سے نعرہ زور سے بنایا جاؤ بھید اجا ونے آواز سا جاؤ بھید سے تھار سجدہ ملک رسن سے لے ہو ماندو جوان جلانی پیڑو اشارے ساندو خوشتی مٹھڑی فقیر پیڑو چاو چاو خوشتی مٹھڑی فقیر پیڑو تارے دے تیر نہ کر دستگیر پیڑو مویا من دبن پڑیا کچھ جمع جمع ایڑو کی اتر لو جیلانی ایلانی پتا تھار میڑو تاریو ادھانے ان جو حوالو قرآن دی آیت زائد پڑیو نہیں نیڑو میں اس قتل قتل تم نفسن فدراتم فیہا واللہ مخری جمع کنتم تکتم فکل ربو ببابہا کزالکا یو جلو موتا ویوریکم آیاتہی لعلکم تاقلو پر قرآن دے ڈالیا سبحان اللہ جو ترجمہ بنی اسرائیل دے وقت میں چاچن چاچے کے پانے بھاٹن قتل کیو کہے ماریو چاچے کے بھاٹن قتل کیو مختصر ہو کہے قتل کیو چاچے کے چاچے کرے دولت جلائے پیسہ جلائے ملکت جلائے وہ آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کھڑی لاش بن کوٹھ دے وچ میں راجو فٹی کیو صبح جو خبر پئی دبا فلانو مانو قتل دیا تے ہن واپسی بھی پان کئی روئن لگا بے مٹھے میں مٹی وچن لگا مکر کرن لگا رب تے بے نیازا سبحان اللہ لاش صبح جو اللہ تعالی دی قدرت سان کھڑی کرے حضرت موسیٰ علیہ السلام دے چاچے کے قتل کرے وا اور موسیٰ علیہ السلام جو رب دے دربار میں وجہ پوچھی کو بجایا ہوتا ہے رب دے دربار میں یا اللہ رات بنی اسرائیل والے قتل کیوا رات کو مارے وارے اے فلانا مانو دے چاچے کے کہ ماریو رب العالمین بھی نگاہ لگے نہ ظاہر نہ کہو رب فرما فرج ما پاجے دوست جی توں جو شان ظاہر کیا بدو اللہ تعالی فرمایا موسیٰ ان راز کے ماں کے نہ تو کھولیا تو بھی نہ کھول نہ مجھا مالک چھا چوان چھے انہیں کہے چھو فلانے رنگ گاؤں اوہ وٹھی اچھو انہیں کہے حلال کرے انہیں جے گوشت جو ٹکرو ان مردہ کے ہنو یو زندہ تھی لو پان بدائی دو دے انہیں کہے مارے توجہ بنی اسرائیل جے وقت جے ٹائم میں اللہ جو گروہ کامل ونی وہ فوت تھے پہ جمل گھرواری کے جو امید واری تھی وڑ بی مل کے چاہے کہوں ہکڑی آئے پاجی یا جھنگ میں چھنی دو گنیا جھنگ میں چھنی دو گنیا جلے مجھو جمعے ونیو تھے پہن خے موکل جا مجھے گاؤں جے کا چھنی دو گنیا یا مجھے پتر کے سنیانی دی آئے کٹھ لگتا کر قرآن جو انکار بدو کٹھ لگندس ہو جڑے ونجو یا گاؤں وٹھی جو ہو جو اللہ والے جو فاتیو گاؤں جھنگ دے حوالے ہیڈو جوان جو ننڈڑو جڑے ہو جو وجہ رڑیا جو سبحان اللہ جڑے آیو ہنن کے جو موسی علیہ السلام تو وجہ گاؤں وٹھی اے جو آیا گولی دے ہیڈو امر سانے لگے جو ونجو تو جو پی جھنگ میں گاؤں چھڑے ہو وہ گاؤں کا ہے اما مکھے کی سنانی تھی جبا تو میں دے تو کھے دسن سا تو جھکٹ لگتی حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں ملنے کے موکلو ہے جو اللہ جے پیارے گھر والے گھر والے انہیں موکلو جے وجہ جو گو کایا ہے جو گو گو سے مال دے وچ مال میں گو چرے پئی یہ کند جو مرے کہے ہن تے نظر جو بند بند جھک دی آئی سبحان اللہ ادا گو سنانی سکے سبحان اللہ جھک دی آئی ہن جی کٹ لگی ہے جو ہلیو تا بن مانو جو لگو تے چڑھیو چھڑیو ونجے جڑا امر جو کاہے چڑھن جو حکم ہی کوئی
فرمانبردار جڏهن گاو کاٿي وڃي پتو موسی عليه السلام جنن کي موڪليو قرآن پاڪ جي تفسير تو ٻڌايو موسی عليه السلام جنن کي موڪليو اهي اڙي گاو ٿيا اهي اڄ جا موسی عليه السلام چئي ادا يا گاو کپائي دي ادا کپائي تو ضرور پر اڳ ۾ امڙ کان پڇي اچا کپائی تو ضرور مگر کم میں ہاں ادا ونج با ونج کا آيو آيو اما واپاري آيا ني گو کپائے ابا ها پچھے گھنا نيدا ابا گھنا نيدا جي پنج درم ابا پنج درم ٿورڙا آهن نا ڪولي وري موٽي اما پنج درم جي نن نن وري موٽي آلا گو ني دي ڏي يار 10 درم دا جو چن نن آخر نا ڪندي ڪندي هر بيري امڙ کي پڇجا امڙ کي پي کان پڇني ابا ما کي پڇني واپار ڪهڙو ڪندي آخر ڪار الله جي قدرت جو بخشو خلدا بھرے دیو یا گو دے اساں جڑا گو تہاں کے نہ ہانے کایو مکے سونا کر بھرے مختصر گال کہ موسی علیہ السلام بڑا گو کایا یا قتلتم نفس فدرتم فیھا اللہ مخرج کل کل تک تک کل نہ کو بے با بے با قزال یو اہل موت و یری آیا آیا لعلکم تعقلون ان گو کے جڑے بنی اسرائیل وارن شہید کو ہلال کرے ان کو گاؤں جے گوشت چور ٹکڑو کن سٹھر جو لکھو کن گاؤں جے کن جو لکھو گاؤں جے گوشت جو ٹکڑو بنی اسرائیل وار جو ہیو جس مرتے کے ادا گوشت جو ٹکڑو لگدو ویو مرتو زندہ تھی اٹھی وئی مکے مولوی صاحب دے تیل تے ٹکن دے تیل علی پچھی دیو بھلا گاؤں جے گوشت رو بھی مرتو زندہ تھیندو آ جا سبحان اللہ جے انکار کرے تے کافر جو قران میں لکھیو پیو گالایو ادا جے کھڑے بنی اسرائیل جو وقت جے گاؤں جے گوشت جے ٹکڑے کڈن سا مرتو زندہ تھی سی تو بپو پیرن جو پیر عبد القادر جیلانی علی جو بچو وا ان جے جو سا بھی بڈل سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ خدا چور اوا جو کمر فرمائے واخر الحمد للہ رب العالمین نعرہ